हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप मुझे मेरे चैनल एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस पर सुन रहे हैं। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के मिशन में मुझे आपके साथ की बेहद ज़रूरत रहती है, तो काइंडली मुझे पेपाल और पेट्रियन पर सपोर्ट करना मत भूलिएगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको जलील हैदर लाशारी की कुछ पोएट्री सुनाना चाहता हूँ। वीडियो के शुरू में ये इसलिए सुनाना चाहता हूँ कि इस पोइट्री का और आज की वीडियो का बड़ा डीप रिलेशन है, बड़ा गहरा ताल्लुक है। जलील हैदर लिखते हैं, कैसी बख्शिश का ये सामान हुआ फिरता है, शहर सारा ही परेशान हुआ फिरता है। कैसी बख्शिश का ये सामान हुआ फिरता है, शहर सारा ही परेशान हुआ फिरता है। कैसा आशिक है, कैसा आशिक है, तेरे नाम पे कुर्बान है, मगर तेरी हर बात से अनजान हुआ फिरता है। हमको जकड़ा है यहाँ जबर की जंजीरों ने, अब तो ये शहर ही जिंदान हुआ फिरता है। शब को शैतान भी मांगे है पनाहें जिससे, शब को शैतान भी मांगे है पनाहें जिससे, सुबह वो साहिबे ईमान हुआ फिरता है। जाने कब कौन किसे मार दे काफिर कहकर, जाने कब कौन किसे मार दे काफिर कहकर, शहर का शहर मुसलमान हुआ फिरता है। तौहीन रिसालत यानी ब्लास्फेमी एक ऐसा काला कानून है जो अल्लाह, मोहम्मद, कुरान की तौहीन से ज़्यादा अपने पर्सनल स्कोर सेटल करने के लिए इस्तेमाल होता है, जिसकी बहुत सारी एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। लाहौर में 22 मार्च को पुलिस के एसपी खालिद महमूद पर दो लेडीज कांस्टेबल ने इल्ज़ाम लगाया कि एसपी खालिद महमूद ने कुरान की गुस्ताखी की है। एक टेबल पर कुरान पड़ा हुआ था और एसपी साहब ने उसे अपनी स्टिक से गिरा दिया। बस इस इल्ज़ाम की देर थी कि सारे आशिक़े रसूल एसपी के खिलाफ निकल आए और एसपी बेचारे को उसी दिन मीडिया के सामने कुरान पर हाथ रखकर, उसे चूम कर, उसे आंखों पर लगाकर बताना पड़ा कि उन्होंने कुरान की तौहीन नहीं की और ना ही वो ऐसा करने का सोच सकते हैं। लेकिन अगर किसी पर गुस्ताखी का एक बार इल्ज़ाम लग जाए तो फिर उसकी कोई नहीं सुनता। कुछ ऐसा ही बेचारे एसपी साहब के साथ हुआ। वो अपने ऑफिस से बाहर निकले तो आशिक़े लॉयर्स यानी आशिक़े रसूल वकीलों के एक मॉब ने उन पर हमला कर दिया और उन्हें मारने की कोशिश की। बड़ी मुश्किल से पुलिस वाले उनको वकीलों से बचाकर वापस ऑफिस ले गए और गेट बंद कर लिया। गेट तो बंद कर लिया, लेकिन अगर पुलिस के अंदर ही किसी आशिक़े रसूल ने उन पर फायरिंग कर दी तो क्या होगा? पाकिस्तान में 2 बार ऐसा हो चुका हुआ है। गवर्नर पंजाब सलमान तासीर पर गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगा तो उनके अपने ही गार्ड मुमताज़ कादरी ने उन पर फायरिंग करके मार डाला। फिर दूसरा वाक़या अभी कुछ महीने पहले हुआ, जहां एक बैंक मैनेजर को बैंक के गार्ड ने गोली मार दी गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगाकर। एसपी साहब, आपसे गुजारिश है कि इस मुल्क पर, इस कुरान पर, इस सोसाइटी पर लानत भेजकर पाकिस्तान से बाहर चले जाएं और बाकी की ज़िंदगी सुकून से गुजारें, इससे पहले कि आपका ही कोई पुलिस वाला आपको गोली मार दे। लेडीज़ कांस्टेबल के इल्ज़ाम, एसपी साहब की सफाई और उनकी पिटाई की वीडियोस के ट्विटर लिंक्स मैंने पिन कमेंट में डाल दिए हैं। अगर आप ट्विटर यूज़ करते हैं तो इन वीडियोस को देख सकते हैं। पाकिस्तान को 70s और 80s में इस्लामाइजेशन और फ़िरकावारियत यानी सेक्टेरियनिज़म की आग में धकेला गया और इस आग में आज तक पाकिस्तान जल रहा है। शिया सुन्नी दुश्मनी के बीज बोए गए।
اور آج اس کی سزا صرف شیعہ بھگت رہے ہیں، کیونکہ شیعہ پاکستان میں کم ہے اور پاکستان ایک سنی میجارٹی ملک ہے۔ شیعہ سنی دشمنی کی بیک گراؤنڈ کی کہانی پر جلد ایک ڈیٹیل سے ویڈیو بناؤں گا، لیکن آج آپ کو بتانا اور دکھانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کیسے دن دہاڑے شیعہ لوگ قتل ہو رہے ہیں۔ 2019 میں ایک شیعہ سکولر، ینگ شیعہ سکولر تقی شاہ پر الزام لگا کہ اس نے صحابی عمر کی شان میں گستاخی کی ہے۔ اس پر کیس ہوا، کیس عدالت پہنچا اور عدالت نے اسے بری کر دیا کیونکہ الزام ثابت نہیں ہو سکا تھا۔ لیکن عاشق رسول عدالتوں کے فیصلوں کو کب مانتے ہیں؟ پاکستان کے ضلع جھنگ کی تحصیل شورکوٹ میں تقی شاہ کسی عاشق رسول کے ہتھے چڑھ گیا ابھی 2 دن پہلے، اور دن دہاڑے تقی شاہ کو کلہاڑے سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا اس عاشق رسول کے ہاتھوں۔ اس کی قتل اور اس کے کاٹنے کی ویڈیو کا بھی ٹویٹر لنک آپ کو پن کمنٹ میں مل جائے گا۔ میرے میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں وہ ویڈیو آپ کو یہاں پر دکھا سکوں۔ پاکستان میں امر جلیل بہت جانا پہچانا نام ہے، سندھ سے ان کا تعلق ہے اور وہ بہت بڑے لکھاری ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے وہ کسی سندھی پروگرام میں سندھی زبان میں لکھی ہوئی کوئی رائٹنگ سنا رہے تھے۔ اس رائٹنگ میں اللہ اور بندے کی آپس میں بات ہوتی ہے۔ اس کا ترجمہ میں آپ کو سناتا ہوں۔ ترجمہ کچھ یوں ہے کہ میری اللہ سے بات ہوئی اور میں نے اللہ کو بھی ایک بار الجھن میں ڈال دیا۔ میں نے اللہ سے پوچھا، تو نے 1,24,000 نبی بھیجے، اس میں کوئی ایک بھی عورت نہیں، تو نے ایسا کیوں کیا؟ جواب دینے کی بجائے اللہ ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ تو میں نے کہا، مجھے پتا ہے کہ تو نے ایسا کیوں کیا، تجھے تو ماں اور ممتا کے بارے میں پتا ہی نہیں۔ مجھے دیکھ کر اللہ کہنے لگا، میرے ساتھ رہ کر تو اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگا ہے کیا؟ تو میں نے جواب دیا، میں خوش نصیب ہوں کہ میں خدا نہیں ہوں۔ مجھے ایک ماں نے جنم دیا ہے، اس لیے مجھے عورت کی عظمت کا پتہ ہے۔ خدا تم بہت بڑے بد نصیب ہو، تم بہت بڑے بد نصیب ہو، تجھے کسی ماں نے جنم نہیں دیا، اس لیے تجھے پتہ ہی نہیں کہ ماں اور اس کی ممتا کیا ہوتی ہے۔ اگر تجھے پتہ ہوتا کہ ماں اور ممتا کیا ہوتی ہے تو 10-15 عورتیں نبی بنا کر بھیجتا۔ یہ دنیا تو نے مردوں کے لیے بنائی ہے، راونوں کے لیے بنائی ہے، رکشسوں کے لیے بنائی ہے۔ تو خدا نے کہا، اگر میں تجھے ایک دم عورت بنا دوں تو میں نے کہا، ایسا ظلم مت کرنا، کیونکہ میری 4 گھر والیاں ہیں اور 4 باہر والیاں بھی ہیں۔ اگر میں عورت بن گیا تو میری میرڈ لائف میں خلل پڑ جائے گا، شرعی مسئلے پیدا ہو جائیں گے اور پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں چینجز کرنا پڑیں گی۔ یہاں جلیل صاحب کا چینجز سے مطلب یہ تھا کہ اگر وہ عورت بن گیا تو پاکستان میں لیسبین میرج کی پرمیشن دینی پڑے گی۔ آگے چلتے ہیں، لکھتے ہیں، خدا کا مسئلہ ایک اور بھی ہے۔ خدا کا مسئلہ ایک اور یہ ہے کہ پہلے تو ایک اس کی ماں نہیں ہے، اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا، اور اگلا مسئلہ جو بہت دکھ بھرا ہے، افسوسناک ہے، اس نے سارے جہاں کے جوڑے تو بنا دیے لیکن اپنے آپ کو سنگل رکھا، اپنے لیے کوئی فیمنن نہیں پیدا کیا۔ اس مکالمے کی ویڈیو وائرل ہوئی، یعنی یہ جو جلیل صاحب نے یہ جو رائٹنگ اپنی پڑھ کے سنائی، اس کی ویڈیو وائرل ہوئی تو پاکستان میں ایک بار پھر قیامت ٹوٹ پڑی، سوشل میڈیا پر، ادھر ادھر ٹی ویز پر، کہ امر جلیل صاحب نے گستاخی کی ہے، ان کو اریسٹ کریں، ان پر گستاخی کا کیس چلایا جائے۔ مجھے لگتا ہے کہ گستاخی کا کیس چلنے سے پہلے ہی امر جلیل صاحب پر شاید کوئی عاشق رسول ٹوٹ پڑے گا۔ تو امر جلیل صاحب، آپ نے گستاخی کر دی ہے، اس لیے آپ کا فائدہ اسی میں ہے کہ پاکستان سے زندہ بھاگ۔ جب سے پاکستان میں توہین رسالت یعنی بلاسفمی کا کالا قانون آیا ہے، اس نے نہ جانے کتنے لوگوں کی زندگیاں برباد کی ہیں۔ ان میں ہمارے ایتھیس دوست ہوں، شہباز بھٹی ہوں، سلمان تاثیر ہوں، مشال خان ہوں، ایسے کئی لوگ ہیں جو اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، اور کچھ تو ایسے ہیں جنہوں نے سرے سے کبھی گستاخی کی ہی نہیں۔
دوستو ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، اس کو اسی بات پر ختم کروں گا کہ اس کالے قانون کو ختم کرو۔ دنیا روشنیوں کی طرف بڑھ رہی ہے اور تم دنیا کو اندھیرے میں دھکیلنے کی کوشش میں لگے ہو۔ اسلام چھوڑو اور انسان بنو۔